سنگھ پورا پٹھ ون کہ بہت اپیل کر موجود گورمنٹس کہ تم کر سروے اس گرم کرم یہ ٹنل سروے یس گم لہذا اچھان اگر ات لوک بچائے لکن بچائے بچار کچھ واقع کم تنگ جائے تو لہٰذا تیس چیز کھل جائے کی چیز لہٰذا تنگ جائے لہٰذا اگر کیچن گرن ات من پریشانی سپدن تو اگر نظر ثانی کرہن گورمنٹ اس پہ مہربانی کرہن تاکہ اگر یہ ذرا ان کے نیہن سروے کرہن یپ کن دچھن اگر تم سروے ہو کرہن تو تاکہ گامس بچائے ہن تو بے روزگاری نہتس پہ بول غریب لوگ بول اس کم وچن اس گئی بڑ خوشی کہ اللہ تعالیٰ سوز اخذہ روزگار سبب تاکہ سن بال بچہ ہن مزدور کر سن بال بچہ ہن روزگار کمائت تو لہٰذا ات سب بہت گورمنٹس عرض کر کہ لک تک بچاو اور بڑی تنڈل تک ضرورت بول تنڈل تک بول تو لہٰذا لال سال ہو گئی دس پندرہ سال ٹنل ٹنل کرتا نا وہ خدا نے منظور کاٹے بہت خوشی تھی اس میں یہ ٹنل آ گیا ہوں آج تھوڑی دقت ہو گئی دوجو موڑ جو لان لگا اس نے سائڈ تو لے جی یہ ہماری گزارش ہے باقی کچھ سار احمد نائک سنگپورا کا رہنے والا ہوں اور میں اسی جگہ پر رہتا ہوں جہاں پر آپ روڈ میں کھڑے ہیں اس وقت ہمیں بہت خوشی ہوئی تھی کہ ہمارے گاؤں میں ٹنل لگے گا اگر یہاں کے لوگ یہاں گورنمنٹ بولے گی کہ نثار احمد ٹنڈل سے ناراض ہے ٹنڈل سے کوئی ناراض نہیں ہے ترقی سے کوئی ناراض نہیں ہے وہ وہی جانتا ہے جو ترقی کے پیچھے پڑتا ہے میں اور میں میرا خاندان بہت ہی غریب طبقے کے ہیں اور میں نے کوشش کر کے اپنی پٹری کو تھوڑا بہت لایا تھا راستے میں مگر لیکن اچانک زندگی میں ایسا موڑ دیکھنا پڑا میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور مجھے ایک سال سے بہت ہی پریشانی ہو رہی ہے جو کہ یہ سنگپورا ٹنل بند رہا تھا اس کی سروے جو ہوئی تھی پہلے ہی ٹنل کی سروے ہوئی تھی مگر اس وقت یہ لنک روڈ کی طرح بنایا گیا سب تو تب لوگوں نے نہیں سوچا کہ اس میں ٹنل بنے گا تو کتنی خرابی ہو جائے گی یہاں پر اس وقت جب یہ ٹنل بن گیا وہ سو سو فٹ لے رہے ہیں سو سو فٹ لے رہے ہیں تو ساری کی ساری زمین چلی جاتی ہے جو کہ ہماری زمین بہت ہی قیمتی زمین ہے ایسی زمین کہیں پر نہیں آپ کو ملے گی ہمارے زمینوں میں دھان بنتا ہے چاول بنتے ہیں ان کے راجماج بنتے ہیں آلو بنتے ہیں ویجیٹیبل ہر ایک آئٹم تیار ہوتی ہے یہاں پر کیونکہ پانی ہے سب کچھ ہے اب گورنمنٹ سے ہمیں اتنی ہی گزارش ہے کہ اگر ایک پریوار کو پورا ہی ختم کر دیا جائے تو باقی پریوار کو سکھی رہنے سے کیا فائدہ ہے گورنمنٹ کو ایسا کرنا چاہیے اگر اس میں کوئی بھی سائٹ نہیں ہے تو وہ ہمیں اور کہیں سے لینڈ دیں وہ ہمیں کشتواڑ میں لینڈ لے کے دے وہ ہمیں جموں میں لینڈ لے کے دے ہم وہاں پر شفٹ ہو جائیں تو گورنمنٹ اپنا ٹنل بنائے نہیں تو گورنمنٹ سے گزارش ہے ہمارے پاس پہلے تحصیلدار صاحب نے چٹھی نکالی ساتویں مہینے میں اس نے لکھا شیخ پورا ٹو ہرواڑ موڑ تو ہم نے چین کی سانس لی یہ میں نے پہلے آپ کو بھی ہم نے سوچا چلو ایک موڑ سے تب بھی بہت سارا گاؤں بچ جائے گا اگر کچھ گاؤں اجڑے گا بھی تو ان کو ہم ایڈجسٹ یہاں وہاں کر لیں گے مگر ایسا ہوا ہمارے جو بھی سیاسی لیڈر ہیں ان کی بھی اس وقت کوئی اتھارٹی نہیں ہے ان کی بھی کوئی یہاں چلتی نہیں ہے تو اس وقت وہ منہ دبا کے ہیں کرنا چاہتا ہوں جب آپ لوگ ہمیں مصیبت کے وقت کام نہیں آؤ گے تو ووٹ مانگنے کس منہ سے آؤ گے ووٹ نہیں ملیں گے ووٹوں کے بدلے اور کچھ ملے گا ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں مجھے ایک سال سے پریشان کیا جا رہا ہے میں نے سروے والوں کو یہاں سے بھگا بھی دیا جس نے مجھے سروے والوں یا سروے والوں کے ساتھ جو بھی ڈپارٹمنٹ تھے انہوں نے مجھے دھاڑا بھی دھارا ہم آپ کو اندر کر دیں گے بھائی میں آپ کے باپ کی زمین پہ لڑتا ہوں آپ کی باپ کی نہیں ہے ابھی تک جب گورنمنٹ ہمیں معاوضہ دے گا پھر جا کے اگر ہم شور کریں گے تو بعد میں الگ بات ہے نہیں تو کون سا معاوضہ جب 2007 میں ہماری زمینیں گئی کچھ معاوضے کے بغیر گئی اور ہمارے جوتے چپلے پھٹ جاتے ہیں چھاتروں دفتروں میں بیٹھ کے تحصیلدار دفتروں میں بیٹھ بیٹھ کے کبھی ہماری نقل نکالیے کبھی ہماری ٹائٹل نکالیے جگہ جگہ ہمارا پیسہ لگ رہا ہے کون بول رہا ہے رشوت خوری ختم ہو گئی رشوت تو سب سے زیادہ چل رہی ہے اس وقت بھی ہماری زمین جائے گی اور فائدہ انہی لوگوں کا ہوگا وہ رشوت بھی کھائیں گے پھر ہمیں کاغذ بنائیں گے پھر ہم معاوضہ لیں گے تب تک ہم بھوکے اپنے بچوں کو ماریں گے
اس لیے گورنمنٹ سے گزارش ہے ہماری زمینوں کو بچائے جائیں. راستے دو ہیں, جہاں شیخ پورا ٹو ہرواڑ موڑ لکھا تھا تحصیلدار صاحب نے, ہم اس پہ بھی چیلنج نہیں کر سکتے ہیں کہ تحصیلدار صاحب کو ہم نے نہیں بتایا تھا, وہ موقع پہ چڑھے تھے, ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں, انہوں نے لکھا تھا تو اس پر بھی عمل نہیں کیا گیا, وہ لیٹر بھی ہمارے پاس ہے. دوسرا ہے, اگر پورا گاؤں بچانا ہے تو وہ جنگل کا ایریا وہاں پر پڑا ہے, وہاں سے لے جائے, ٹنڈل جائے, گاؤں بچ جائے, تاکہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے بھی کل کو کچھ نہ کچھ کھا سکے. اس وقت جب ہمیں قبروں کے لیے جگہ نہیں رہے گی, قبرستان کے لیے جگہ نہیں رہے گی, مکان بنانے کے لیے جگہ نہیں رہے گی, تو ہمیں ٹنڈل کا کیا فائدہ ملے گا؟ بس باقی ہماری کوئی نہیں ہے, ہماری گجر بستی اور سب سے زیادہ یہاں غریب عوام کو پیسا جاتا ہے. تحصیل چھاترو سے بول رہے ہیں, وارڈ نمبر ہمارا دو ہے اور ہرواڑ سے بول رہے ہیں ہم. ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہمیں جو یہاں پہ آپ کو یہ روڈ دکھائی دے رہا ہے, ہماری اوپن جو مکان ہے, مکان ہمارا اتنا ہی ہے اور جو زمین ہے ہماری وہ یہاں پہ اتنی ہی ہے. تو اب روڈ یہاں سے آ رہا ہے, ٹنڈل یہاں سے آ رہا ہے, کہ ٹنڈل سے ہمیں کوئی دقت نہیں ہے, ٹنڈل آئے یا نہ آئے, لیکن ہمارے مانگے یہی ہے کہ ہماری جو زمین ہے, مکان ہے, یہ بچنا چاہیے. روڈ لینا ان کو اگر لینا ہے تو بائی پاس وہاں سے لے لے, وہاں سے گورنمنٹ کا رقبہ ہے, اگر جائے گا گورنمنٹ کا بھی جانے دو, اس میں ہمارا کوئی اڑچن نہیں. ٹنڈل آنا آئے یا نہ آئے اس میں ہماری کوئی دقت نہیں ہے, لیکن ہم غریب ہیں, ہم کہاں جائیں گے, ہمارے چھوٹے چھوٹے بال بچے ہیں, ہم کہاں سے جائیں گے. ہمیں اتنی زمین ہے, اتنا ہی مکان ہے, آپ ایسے بنایا ہے, آج تو ایک بڑی اوپر سے مہنگائی ہو گئی ہے, اوپر سے ہمیں بیٹھنے کے لیے چھت نہیں ہے, تو ہم کیا کریں؟ پہلے سے ہی اس کو روڈ آیا ہے یہاں سے, یہ بول رہے ہیں کہ جب پہلے روڈ لیا بولنے لگے کہ معاوضہ دے دیں گے, معاوضہ دے دیں گے. کھانے والوں نے معاوضہ کھایا, لیکن ہم غریب وہیں پہ بیٹھے ہیں. پھر سے بھی سلائٹ ایریا جو ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارا مکان کہاں ہے, تو اس کی وجہ سے اگر تھوڑی سی بارش آتی ہے تو یہ مٹی جو ہے یہ سلک جاتی ہے. آپ کی کیا مانگ ہے؟ ہماری مانگ یہی ہے کہ ہماری زمین بچنی چاہیے, ہمارا جو مکان ہے وہ بچنے چاہیے, روڈ لے لے وہ کہیں سائڈ سے لے لے, اور جو یہاں پہ پوری بستی جو ہے خاک سے خاک مل جاتی ہے, تو اس ٹنڈل کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. جو بستی ہے لوگ سارے گھر ان کے اجڑ جاتے ہیں, اور جو غریب ہیں انہیں کے اجڑ جاتے ہیں, جہاں جہاں امیر ہیں وہاں تو سب بچتے ہیں, لیکن غریب جائیں گے تو جائیں گے کہاں؟ ان کے لیے پھر ایک فٹ زمین کہیں نہیں ہے ان